أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العلي العظيم. نار الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. سماعت فرمائے حضرات، چونکہ یہ مجلس اذائے فاطمہ سے منسلک ہے، سماعت فرمائے کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی نگاہ میں، رسول اکرم کی نگاہ میں کیا حیثیت ہے. سماعت فرمائے کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے آخری نبی نے اپنی بیٹی فاطمہ زہرا کی عظمت و منزلت اور فضیلت کے سلسلے میں مختلف مقامات پر اور متعدد مناسبتوں اور اعتبارات سے تذکرہ فرمایا ہے. رسول اسلام نے فاطمہ زہرا کو حق و باطل کا مرکز و محور قرار دیا ہے اور فرمایا ہے کہ فاطمہ کے مغموم و رنجیدہ ہونے پر خدا بھی مغموم و رنجیدہ ہوتا ہے اور فاطمہ کے خوش ہونے پر خدا بھی خوش ہوتا ہے. اور بعض روایات میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ فاطمہ میرے بدن کا ٹکڑا ہے، جس نے اس کو اذیت پہنچائی اس نے مجھے اذیت پہنچائی. رسول اسلام نے فرمایا کہ فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہیں. حدیث قدسی میں ہے کہ خداوند عالم نے فرمایا کہ اگر محمد، فرمایا کہ اے محمد، اگر آپ نہ ہوتے تو میں کائنات کو خلق نہ کرتا، اور اگر علی نہ ہوتے تو میں آپ کو خلق نہ کرتا، اور اگر فاطمہ نہ ہوتی تو میں آپ دونوں کو خلق نہ فرماتا. پھر فرماتے ہیں کہ اے علی، جانتے ہو میری بیٹی کا نام فاطمہ کیوں رکھا گیا ہے؟ عرض کیا آپ ہی فرمائیں. تو رسول اسلام نے فرمایا اس لیے کہ وہ اور ان کے شیعہ آتش جہنم سے جدا کر دیے گئے ہیں. جناب عائشہ سے روایت ہے کہ جب جناب فاطمہ زہرا آن حضرت کی خدمت میں حاضر ہوتی تھیں تو آن حضرت احترام میں کھڑے ہو جاتے تھے اور بوسہ لیتے تھے اور اپنی جگہ پر بٹھاتے تھے. حضرت عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں کہ جب رسول خدا سفر کے لیے جاتے تو سب سے آخر میں جناب فاطمہ سے ملتے تھے، اور جب سفر سے واپس آتے تو سب سے پہلے اپنی بیٹی جناب سیدہ کے گھر تشریف لاتے. صحیح بخاری و صحیح مسلم میں جناب نافع بن عبداللہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ نماز کے لیے تشریف لے جاتے تھے تو وہ دروازہ فاطمہ پر رک کر آیت تطہیر کی تلاوت فرماتے تھے تاکہ
لوگ ان کی عظمت و منزلت کو پہچان لیں. کائنات میں تین بیٹیاں ہیں جن پر مصیبتوں کے پہاڑ توڑے گئے ہیں. پہلی بیٹی جناب سرور کائنات کی ہیں جو فاطمہ بنت محمد ہیں. دوسری بیٹی مولا کائنات کی بیٹی ہیں جو زینب بنت علی ہیں. اور تیسری بیٹی حسین مظلوم کی بیٹی ہیں جسے سکینہ بنت الحسین کہتے ہیں. ہمارے تین عمل میں خدا بھی شامل ہے. وہ تین عمل سمجھ. پہلا عمل ہے صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اور دوسرا عمل ہے لعنت. لعنت اللہ علی القوم الظالمین. اور تیسرا عمل ہے انتظار. فانتظروا انی معاکم من المنتظرین. و آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین. نعرہ صلوات.